बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला की ज़ात का लाख लाख शुक्र कि उसने एक मरतबा फिर हमें वसीला बनाया कौम की एक बेटी को बचाने का, उसकी इज्जत बचाने का, उसकी जिंदगी बचाने का, उसकी इस्मत और इफ़्फ़त बचाने का, उसे दर दर की ठोकरें खाने से बचाने का, उसे एक अड्डे से दूसरे अड्डे पर बिकने से बचाने का। परवरदिगार की ज़ात का जितना शुक्र अदा किया जाए उतना कम है। और अल्लाह ताला की ज़ात ने किस तरह से मुजज़ाती तौर पर हमसे ये काम करवाया, मैं खुद भी शशदर हूँ, मैं खुद भी हैरान हूँ कि किस तरह से हम इस केस से दूर रहने की कोशिश कर रहे थे मुस्तकिल 3 महीनों से। हालांकि ये शान रमजान में पहली बार एक्सक्लूसिवली दुआ ज़हरा के वालिदैन तशरीफ लाए थे और मैं उस दिन उस सेगमेंट में मौजूद नहीं था और बाद में भी मैंने इस हवाले से कोई बात नहीं की। मेरा ये ख्याल था, मेरा ये नजरिया था कि बच्ची अपनी खुशी से, अपनी रजामंदी से पसंद की शादी के लिए अपने घर से गई है, जिस तरह के बहुत सारे केसेस में होता है। लेकिन फिर परवरदिगार की जात ने पै दर पै पर्दे हमारी आंखों से हटाना शुरू किए और आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत इत्मीनान से, बहुत फख्र से, बहुत तमानियत से, लेकिन बहुत आजिज़ी से और बहुत इनकसारी से अल्लाह ताला की जात का शुक्र अदा करते हुए, आप सबका शुक्रिया अदा करते हुए, इंतजामिया का, इदारों का, पुलिस का, एजेंसीज का शुक्रिया अदा करते हुए ये खबर आप तक पहुंचा रहा हूं कि इस वक्त जब आप ये वीलॉग देख रहे हैं, दुआ ज़हरा अल्हम्दुलिल्लाह दारुल अमान में महफूज है और ज़हीर गैंग के हाथों से बच चुकी है। मैं फिर दोहराता हूं, दुआ ज़हरा इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह लाहौर के दारुल अमान में मौजूद है और ज़हीर गैंग के वहशी पंजों से आजाद हो चुकी है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र सद शुक्र परवरदिगार की जात का कि जिसने एक जान और जिंदगी बचाने का जरिया और वसीला बनाया हमें। अल्हम्दुलिल्लाह ज़हीर गैंग इस वक्त फरार हो चुका है, उसका कुछ अता पता नहीं है। ज़हीर ने मुल्तान के बेंच से, हाई कोर्ट बेंच से एक हिफाजती जमानत जरूर मंजूर करवा ली थी, लेकिन उसे 22 तारीख से पहले कराची की ट्रायल कोर्ट में पेश होकर उस जमानत को कंफर्म करवाना है, जो कि कंफर्म होती दिखाई नहीं दे रही। और इंशाल्लाह मेरा ये यकीन है पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ पर कि अल्टीमेटली ज़हीर और उसका गैंग जेल की सलाखों के पीछे होगा। ज़हीर साहब जो शुरू से ही बड़ा एक टाइगर का रोल प्ले कर रहे थे, एक बहुत हीरोइक रोल प्ले करने की कोशिश कर रहे थे, बड़ा मर्दानगी का मुजाहरा कर रहे थे सो कॉल्ड, लेकिन हमने देखा कि जब ये इंकिशाफ हुआ कि ज़हीर साहब तो उस दिन कराची ही में मौजूद थे जिस दिन दुआ ज़हरा का इग़वा हुआ, जैसा कि उसके बिल्कुल बरक्स बताया जा रहा था कि ज़हीर लाहौर में है और अल्टीमेटली दुआ ज़हरा खुद ही कोई टैक्सी लेके यहाँ पहुंच गई। सारी कहानी घड़ी गई थी। ये साबित हुआ कि ज़हीर दुआ ज़हरा की कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं था। वो सिर्फ ये दिखाना चाहता था कि दुआ तो खुद आ गई थी मेरे पास, यानी मेरे पल्ले पड़ गई तो मैं क्या कर सकता था। अब जब घर पे आई गई तो मैंने फिर वो किराया अदा किया और अल्टीमेटली तो सारे का सारा ब्लेम इस मासूम बच्ची पर, इस मासूम गुड़िया पर शिफ्ट करना चाह रहा था। और अब भी यही हुआ कि अब खुद उसने दुआ ज़हरा को दारुल अमान के हवाले किया है और शायद सिर्फ इसीलिए कि हमने इससे पहली वीडियो में इस बात का इंकिशाफ किया था दुआ ज़हरा के कत्ल के हवाले से, उसको खुदकुशी का रंग दिए जाने के हवाले से, क्योंकि ज़हीर गैंग के कारिंदे ने हम पर ये इंकिशाफात किए थे कि दुआ ज़हरा को कत्ल किए जाने का मंसूबा है और मंसूबा ये है कि कत्ल किए जाने के बाद उसे खुदकुशी का रंग दिया जाएगा। और बार बार दुआ ज़हरा से हर इंटरव्यू में इंसिस्ट करके, इसरार करके ये कहलवाया जाता है कि वो ये कहे कि अगर ज़हीर से मुझे अलग किया गया तो मैं खुदकुशी कर लूंगी, अगर मुझे मेरे बाप बाप के हवाले किया गया तो मैं खुदकुशी कर लूंगी। तो खुदकुशी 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 इतना दोहराया जाए कि लोगों के ज़हनों में ये बात बैठ जाए और दुआ ज़हरा को कुछ भी हो, चाहे उसे कत्ल करके खुदकुशी का रंग दिया जाए, लोग इस बात पर ईमान ले आए, यकीन रखें कि दुआ ज़हरा ने खुदकुशी की है। और खुदकुशी करने का जो वजह है वो उसके वालिदैन है, उस वालिदैन को विलन बना के पेश किया जाए और ज़हीर और उसका गैंग जो बच्चियों को इस तरह से बहला फुसलाकर, बरगलाकर, शादी का झांसा देकर बुलवाता है, अल्टीमेटली वो हमदर्दी हासिल कर सके कौम की। और बच्चियों को बुलाने के बाद आप सोचिए किस कदर खतरनाक है ये गैंग कि वो उनको जिस्म फरोशी के अड्डों पर फरोख्त करता है। लेकिन इनिशियली एक प्यार मोहब्बत का एक माहौल उस बच्ची के इर्द गिर्द क्रिएट किया जाता है, जो अनफॉर्चुनेटली दुआ ज़हरा के इर्द गिर्द भी क्रिएट किया गया और वो शायद आज भी, इस वक्त भी उसी जाम में है कि ज़हीर उसका मसीहा है, उसके माँ बाप उसके दुश्मन है और यही बयान देकर वो दारुल अमान मुंतकिल हुई कि मेरी जान को खतरा है। लेकिन अगर ज़हीर गैंग उस बच्ची की जिम्मेदारी लेने को तैयार होता तो जहां इतना अरसा वो छुपते छुपाते आए हैं, क्या दुआ ज़हरा के लिए किसी घर में, किसी रिश्तेदार के पास, किसी दोस्त के घर में कोई महफूज जगह नहीं हो सकती थी? क्या तमाम रिश्तेदारों ने इस गैंग से लाताल्लुकी का इजहार कर लिया है? जी हाँ,
تمام رشتہ دار جو اس گینگ کی حیثیت، اوقات اور اصلیت جانتے تھے، انہوں نے اب ظہیر اور اس کے گینگ سے مکمل طور پر لا تعلقی کا اظہار کر لیا ہے۔ تمام دوست احباب جو اس گینگ کی حقیقت سے یا ان کو شک تھا اس گینگ کے اوپر، انہوں نے بھی ظہیر اور اس کے گینگ سے مکمل طور پر لا تعلقی کا اظہار کر لیا، اور اسی لیے وہ اپنی مبینہ سو کالڈ ایک طرح سے جعلی نکاح پر کی گئی بیوی کو چھوڑ کر مفرور ہو گیا ہے، بھاگ گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کورٹ کے سامنے جب وہ آتا ہے تو اس کے ساتھ انشاءاللہ العزیز کیا حشر ہوتا ہے۔ یقیناً قانون اس کو کیفر کردار تک پہنچائے گا۔ دعا زہرا اس وقت سیف ہاتھوں میں ہے۔ ہم پہلے بھی یہ کہتے آئے ہیں کہ ضروری نہیں ہے کہ دعا زہرا کو ہم اس کے والدین کے حوالے کریں۔ دعا زہرا کو سیف کسٹڈی میں ہونا چاہیے، ریاست کے ہاتھوں میں ہونا چاہیے، اور ریاست اس کی زندگی کو محفوظ بنا کر اسے اس کے والدین کے حوالے کرے۔ تو انشاءاللہ اب ایسا ہونے جا رہا ہے۔ مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ 3 مہینے پہلے سے ہم اب تک اس موضوع پر بات نہیں کر رہے تھے، لیکن عید پر ہم نے کوشش کی کہ دعا زہرا کو اور اس کے والدین کو یا کم سے کم اس کی ماں کو ملوا دیا جائے عید کے موقع پر، اور آف کیمرہ، بغیر کیمروں کے، بغیر کسی ریٹنگ کے، بغیر کسی لائکس کے، بغیر کسی ویوز کے۔ میں نے بار بار یہ پیغام پہنچایا ظہیر کو، دعا زہرا کو، ظہیر کے گینگ کو، جتنے بھی لوگ اس سے وابستہ تھے، وہ جو گینگ میں شامل اینکرز تھے ان کے تھرو بھی، لیکن انفارچونیٹلی وہ گینگ نہیں چاہتا تھا کہ دعا زہرا اپنے والدین کو ملے۔ اس کے بعد سے مجھے یہ حیرت ہوئی کہ ایسا کون چاہے گا کہ الٹیمیٹلی پسند کی شادی آپ نے کر لی، ڈیفینیٹلی اس کا اینڈ یہی ہوتا ہے کہ آپ صلح کیجئے، ماں باپ انوالو ہوں اور الٹیمیٹلی عزت سے اس معاملے کو ختم کیا جائے۔ تو اگر ظہیر کی طرف سے یا اس کے گینگ کی طرف سے اس معاملے پر ہچکچاہٹ کا اظہار کیا جا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے یقیناً دال میں کچھ کالا ہے، بلکہ پورے کی پوری دال کالی ہے۔ تو پھر ہم نے اس پر اپنی تحقیق کا آغاز کیا، میں نے اپنا ذہن بدلنا شروع کیا، اور جب ہم نے اپنی تحقیق کو نقطۂ انجام تک پہنچایا تو ہم پر یہ انکشاف ہوا کہ ظہیر گینگ بچیوں کو بہلا پھسلا کر، ورغلا کر، پیار کے سہانے سپنے دکھا کر، سبز باغ دکھا کر اغوا کرتا ہے، اور اغوا کر کے جسم فروشی کے اڈوں پر بیچ دیتا ہے۔ اس لیے کہ نارمل کیسز میں بچیوں کے ماں باپ بات نہیں کرتے، دبک کر بیٹھ جاتے ہیں، چھپ جاتے ہیں، معاشرے کی عزت غیرت کے سو کالڈ نظریات کی وجہ سے ڈر جاتے ہیں، اور بچی کے پاس کوئی آپشن نہیں ہوتا اس کے بعد گھر سے ایک بار قدم نکالنے کے بعد کہ وہ واپس گھر جائے، اس لیے کہ اسے ڈر ہوتا ہے کہ اس کا باپ اس کو مار دے گا، اس کا بھائی اس کو مار دے گا، یا پھر اس کا چچا یا تایا غیرت کے نام پر اس کو قتل کر دیں گے۔ تو الٹیمیٹلی جسم فروشی کے جہنم میں دہکنے اور جلنے اور جھلسنے کے علاوہ اس بچی کے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہوتا، واپس گھر وہ جا نہیں سکتی۔ تو انیشلی ایسے ہی سہانے خواب دکھائے جاتے ہیں، پیار محبت کی باتیں کی جاتی ہیں، یہاں تک کہ 90% کیسز میں ان بچیوں کے ساتھ نکاح بھی کر لیا جاتا ہے، اور نکاح اس لیے کیا جاتا ہے کہ ایک لیگل کور موجود ہوتا ہے، کوئی چھاپا پڑے، پولیس آئے تو جی یہ تمہاری بہو ہے یا یہ تمہاری بیٹی ہے، تو جسم فروشی تھوڑا ہی کرے گی۔ تو یہ میں نے اپنے 10 سال کے کریئر میں درجنوں واقعات ایسے دیکھے کہ جہاں پہ جسم فروشی کے اڈوں سے ایسی ہی بچیاں بازیاب ہوتی ہیں جنہیں شادی کا جھانسا دے کر اغوا کیا جاتا ہے۔ سو الحمدللہ دعا زہرا کیس میں اب مجھے لگتا ہے کہ ہم سرخرو ہیں۔ ہمارا جو مقصد تھا کہ دعا زہرا کی زندگی بچ جائے، ہمارا جو مقصد تھا دعا زہرا کی عزت بچ جائے، ہمارا جو مقصد تھا کہ دعا زہرا جیسی پیاری گڑیا، پیاری بیٹی کو جسم فروشی کے اڈوں پر بکنے کے نتیجے میں ہونے والی تکلیف سے نجات دلائی جا سکے۔ پروردگار کا لاکھ لاکھ شکر کہ اس نے 7 دن میں، یعنی آج سے 7 دن پہلے میں نے پہلی بار دعا زہرا کے کیس پر بات کی، پہلی بار میں نے دعا زہرا کے کیس پر لب کشائی کی، اور اللہ تعالیٰ کی ذات عزت دینے والی ہے۔ بہت جھکی ہوئی پلکوں کے ساتھ، بہت جھکے ہوئے سر کے ساتھ، عاجزی اور انکساری کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے ہمیں ایک بار پھر قوم کی ایک بیٹی کو بچانے کا وسیلہ بنایا ہے۔ الحمدللہ آپ سب سے درخواست ہے کہ دعا کیجئے کہ دعا زہرا کے والدین کے آنسو رائگاں نہ جائیں، دعا زہرا الٹیمیٹلی اپنے ماں باپ کے پاس ہو، بچی کو جو غصہ ہے اپنے ماں باپ پر، جو نفرت دلائی گئی ہے، جو زہر اس کے اندر ڈالا گیا ہے، وہ دور ہو۔ دعا زہرا کے والدین کو دیکھنے کے بعد کوئی بھی ذی شعور آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ان پر جو الزامات لگائے جا رہے ہیں، ان سے جو باتیں منسوب کی جا رہی ہیں وہ درست ہوں گی۔ اور سب سے اہم بات یہ کہ سلام ہے مہدی کاظمی صاحب کی جرت کو، ان کی ہمت کو، ان کی وائف کی ہمت کو، ان کے خاندان کی ہمت کو، کہ معاشرے کے ان ٹیبوز کو توڑتے ہوئے، معاشرے کی ان روایات کو پاش کرتے ہوئے اس شخص نے سٹینڈ لیا، وہ شخص کھڑا ہوا اپنی بیٹی کی عزت کے لیے، اپنی بیٹی کی زندگی کے لیے، اس لیے کہ وہ جانتا تھا کہ اس کی بیٹی محفوظ ہاتھوں میں نہیں ہے، اس لیے کہ وہ جانتا تھا کہ یہ پیار محبت کی شادی کی جو داستان اور کہانی سنائی جا رہی ہے وہ غلط کہانی ہے، وہ فیبریکیٹڈ ہے، اور اس نے سٹینڈ لیا، غیرت کے نام سے ڈرا نہیں، عزت کے نام سے ڈرا نہیں،
اور اللہ نے آج اس کو زیادہ عزت دی ہے، پروردگار نے آج اس کو سرخرو کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات جلد ایسا ذریعہ بنائے، ایسے اسباب پیدا کرے کہ دعا زارہ اپنے والدین کے پاس ہو، وہ نفرت اس کے دل سے نکل جائے انشاءاللہ العزیز، اور ظہیر اور اس کا گینگ اپنے انجام کو پہنچے۔ شکر کے ساتھ، آپ سب کی محبتوں کے شکریہ کے ساتھ اس ویڈیو سے اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ باد۔